अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बक़रा है और आयत नंबर 123 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व इन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ये 122 आयत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए बनी इसराइल याद करो मेरी उन नेमतों को जो मैंने तुम पर की और मैंने तुमको फजीलत दी जहानों पर। पहले भी बता कर आ चुकी हूँ मैं कि बनी इसराइल से मुराद क्या है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से जितने भी लोग हैं, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में याकूब का लक़ब है इसराइल, तो उनकी औलाद जितनी भी है उनको बनी इसराइल कहते हैं। और नबूवत का सिलसिला जो उनसे चला है तो उन्हीं से चलता हुआ आया है, इसलिए उन सबको बनी इसराइल कहते हैं, जिसमें यहूदी शामिल है। फिर उसमें आगे चलकर ईसाई भी हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के औलाद में से आए हैं, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से आए हैं। याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल कहते हैं, इसलिए उनको बनी इसराइल कहते हैं। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बनी इसराइल मेरी नेमतों को याद करो। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर कौन कौन सी नेमतें की, अगर याद करने पर आए तो एक बंदे पर जो अल्लाह इंसान पर जो अल्लाह ताला नेमतें करता है ना, तो हम वो भी नहीं गिन सकते। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम मेरी नेमतों को शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते। वाकई हकीकत है। सिर्फ एक छोटा सा वाक़या मैं आपको सुना दूं कि एक शख्स था, वो एक जजीरे में रहता था। उसने कभी कोई गुनाह नहीं किया, उसने कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की, उसने कभी किसी वाजिब फ़र्ज़ लेकिन मुस्तहबात को भी नहीं छोड़ा उसने कभी। और उसने जब उसके इंतकाल का टाइम हुआ तो इंतकाल हो गया, वो मर गया। अल्लाह ताला के सामने उसकी रूह पेश हुई। बनी इसराइल का ये बंदा था, पता नहीं कितने हज़ार साल उसने इबादत की थी। अल्लाह ताला के सामने जब वो पेश हुआ तो अल्लाह ताला ने उससे पूछा कि बंदे तूने दुनिया में क्या किया। उसने बताया कि अल्लाह मैंने तेरी इबादत की सारी ज़िंदगी और मैंने कुछ भी नहीं किया, घर बार छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ़ और सिर्फ तेरी इबादत की। तो अल्लाह ताला फरमाते कि बंदे क्या तू चाहता है कि मैं तुझे अपने रहम से माफ़ करूँ या तेरा हिसाब करूँ। अब यहाँ पर इस बंदे ने कहा कि या अल्लाह तू मुझसे हिसाब कर ले, मैंने किया ही क्या है जो मैं हिसाब दूँ, तू मुझसे हिसाब कर ले। अल्लाह ताला ने हिसाब लेना शुरू किया। गुनाह वाकई उसने नहीं किए थे, लेकिन अल्लाह ताला की नेमतों का हम हिसाब नहीं दे पाते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अच्छा तुम्हारा हिसाब मैं कहाँ से शुरू करूँ, आँखों से शुरू करूँ। उसने कहा हाँ, दाएँ आँख जो होती है वहाँ से शुरू किया। अब अल्लाह ताला अपनी नेमतें गिना रहे हैं कि बंदा उस दिन फला दिन ये था, इस तरह से देखा, आँखों की, नज़र की हिफाजत की, नज़र का होना, आँख का झपकना, हम तो सोच भी नहीं सकते अल्लाह ताला ने हमारे आँख में कितनी नेमतें रखी है। हदीस मुबारक में आता है 7 फरिश्ते एक आँख के लिए मुकर्रर हैं जो आँख की हिफाजत करते हैं, क्योंकि जिस्म का नाजुक तरीन हिस्सा है ये। अगर कोई सख्त चीज़ लग जाए तो आँख का ढेला ही निकल जाए, फट जाए आँख। लेकिन अल्लाह ताला ने किस तरह महफूज किया हुआ है, खोपड़ी के अंदर किस तरह आँख को अंदर की तरफ रखा हुआ है, फिर किस तरह अल्लाह ने उसके ऊपर हमारे ये जिल्द लगाई है, पपुटे लगाए हैं, फिर उसके ऊपर पलकें लगाई हुई हैं। हालांकि पलकें देखने में तो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती, लेकिन वो किस तरह हिफाजत कर रही होती है किसी भी चीज़ की आँख में जाने से। कोई भी चोट जो सीधा मुंह पर लगे तो खोपड़ी का जो स्ट्रक्चर है वो हमारे आँख की हिफाजत करता है। ऊपर नीचे आगे पीछे लगेगी चोट, आँख में नहीं लगेगी जब तक कि कोई शार्प चीज़ आँख में डाली जाए। तो ये मेरे रब की नेमत है। ये किसने बनाया, ये किसने हिफाजत की। 7 फरिश्ते एक आँख पर मुकर्रर हैं। जब उसकी नेकियों को अल्लाह ताला की उसकी उम्र के हिसाब के साथ उसकी इन नेमतों को जब शुमार किया गया तो सारी नेकियां ख़त्म हो गई उस बंदे की, जो उसने हज़ारों साल की इबादत से हासिल की थी, और अभी तक दायां का हिसाब पूरा नहीं हुआ और उसकी सारी नेकियां ख़त्म हो गई। यहाँ पर वो एकदम से घबरा गया, कहने लगा यार अब तुम फंसा, अब मैं क्या करूँ, ये तो सिर्फ आँख का हिसाब था, अभी दूसरे तो आज़ाद रहते हैं, अभी दूसरी तो नेमतें रहती हैं। वो परेशान हो गया, कहने लगा मैं क्या करूँ। उसने कहा या अल्लाह तू मुझ पर रहम कर, अब तू मुझ पर रहम कर। तो अल्लाह ताला ने उस पर रहम किया। हदीस मुबारक में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला किसी भी इंसान को उसके अमाल की वजह से जन्नत में दाखिल नहीं करेगा, बल्कि अपनी रहम की वजह से उसको जन्नत में दाखिल करेगा, और जब तक उस पर रहम नहीं करेगा तब तक वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह क्या आप भी रहम की वजह से दाखिल होंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मुझे तो अल्लाह ताला अपनी रहम की चादर से ढांप लेंगे। तो कोई भी बंदा अपने आमाल से अपने आप से यूँ कहे कि भाई मैं जन्नत का हकदार हूँ, कोई नहीं कह सकता। ख्वाह सारी ज़िंदगी वो सजदे में गुजार दे तभी अल्लाह ताला की नेमतों का हक नहीं अदा कर सकता। नहीं पता अल्लाह ताला किस चीज़ पर पकड़ ले, नहीं पता अल्लाह ताला किस चीज़ पर छोड़ दे, क्योंकि वो बादशाह है,
وہ جو چاہے وہ اللہ کا نام ہے ایک لطیف. لطیف کا مطلب ہوتا ہے باریک بین. باریک بینی سے چھوٹی سی چھوٹی بات پر چھوڑ دے اور چھوٹی سی چھوٹی بات پر پکڑ لے. میرے رب کی مرضی. گزرے گئے. کہتے ہیں کہ ساری زندگی میں نے اللہ تعالیٰ کے لیے بہت بڑے ولی گزرے ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے گزاری, کبھی کوئی نافرمانی نہیں کی, ہر طرح کی خدمت کی, ہر طرح کی قربانیاں دی. انتقال ہوا, اللہ کے سامنے پیش ہوئے. بڑی کتابیں لکھی. ان کی کتابیں اتنی لکھی, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہا جاتا ہے اتنی کتابیں لکھی کہ میں کہتی ہوں کہ اگر جو اپنی زندگی کو تبدیل کرنا چاہے تو امام غزالی کی ایک چھوٹی سی کتاب ہے یا ایھا الولد, وہ پڑھ لے. کیمیا سعادت پڑھ لے. بڑی بڑی اچھی اچھی کتابیں لکھی ہیں اور اتنی زبردست, ہر زبان میں ملتی ہیں, اردو میں بھی, سندھی میں بھی, اور فارسی اور عربی میں تو ہے برات. تو ان کی جو کتابیں ہیں, ایسی کتابیں اتنا اثر رکھتی ہیں کہ اس دور میں بھی انسان کو تبدیل کر دیں. ایسا بندہ جس نے اپنی ہر طریقے سے اللہ کی عبادت کی اور بڑے ولی اور بڑے بزرگ سے ہو کر گزرے ہیں. انتقال کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہوئے. اللہ نے پوچھا کیا لے کر آیا ہے غزالی؟ تو انہوں نے کہا کہ یا اللہ وحدانیت لے کر آئی ہوں, ساری زندگی تیری وحدانیت بیان کی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا, تمہاری وحدانیت وہ تھی جو ایک دفعہ تم نے دودھ پیا تھا تو تم نے کہا تھا کہ میرے پیٹ میں درد دودھ کی وجہ سے ہوا. تمہاری وحدانیت یہ ہے, اور تم نے تو یہ وحدانیت تو نہیں کی. تم نے درد دودھ کی وجہ سے کیسے ہوگا؟ درد دینے والا لینے والا تمہیں, تم نے دودھ کی نسبت کر دی درد کی طرف, کیسے کر لی؟ یہاں پر وہ ایک دم سے پریشان ہو گئے اور کہنے لگے اب تو میں کسی طریقے سے بھی اپنے آپ کو چھڑا نہیں پاؤں گا, اب کیا کروں؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جا, میں نے تجھے معاف کیا. اب وہ سوچنے لگے کہ کس چیز پر مجھے معاف کیا. میں نے ہر سال حج کی, اتنے حج کیے حج کی وجہ سے, اتنی میں نے کتابیں لکھی اس کی وجہ سے, فقہ کے مسائل نکالے اس کی وجہ سے, یہ کیا ہے وہ کیا, کئی دماغ میں اعمال آ رہے تھے ان کی وجہ سے. اللہ نے معاف کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ تجھے معاف اس لیے کیا کہ ایک مرتبہ سخت گرمی میں تو لکھ رہا تھا, کتاب لکھ رہا, کتاب لکھتے تھے, مصنف تھے, تو تمہارے قلم پر ایک مکھی آ کر بیٹھ گئی, تو تم نے تھوڑی دیر انتظار کیا کہ مکھی پانی پی کر اڑ جائے, پھر میں قلم اٹھاؤں, تو تیرے اس صبر کی وجہ سے تجھے معاف کیا. یہ لطیف, اس کو لطیف کہتے ہیں. پکڑنے پر آئے تو معمولی بات پر پکڑ لے, چھوڑنے پر آئے تو معمولی بات پر چھوڑ دے. الیس اللہ احکم الحاکمین, کہ اللہ تعالیٰ حاکموں کا حاکم نہیں ہے, اللہ تعالیٰ بادشاہوں کا بادشاہ نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے پاس قدرت نہیں, جو چاہے کر لے. چاہے تو حدیث مبارک میں آتا ہے زمین سے لے کر آسمان تک گناہ لے کر آ جاؤ, زمین سے لے کر آسمان تک, اللہ چاہے تو معاف کر دے. کون پکڑنے والا ہے اللہ کو؟ اللہ سے پوچھنے والا کون ہے؟ اللہ کو کہنے والا کون ہے؟ اللہ کو منع کرنے والا کون ہے؟ وہ تو بادشاہ ہے, جو چاہے وہ کرے. انسان کا بس ہی نہیں ہے, انسان کچھ نہیں کر سکتا. کتنی بھی عبادت کر لے, اگر میرا رب پکڑنے پر آئے تو ہم اپنے آپ کو چھڑا نہیں سکتے. کتنے بھی گناہ کر رہے اور اللہ معاف کرنے پر آئے تو کوئی میرے رب کو کہنے والا نہیں ہے کہ تو نے ایسا کیوں کیا, ایسا کیوں نہیں کیا. وہ آتا ہے نا, بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیے تھے, 99 قتل کیے تھے اس نے قتل کیے, لیکن انسان ہے نا, انسان کے ہر انسان کے دل میں ایک اچھائی ہوتی ہے. اس سے یہ شرمندگی ہوئی کہ میں نے کام تو غلط کیا, اب میں کیا کروں. کوئی میرے جیسا کوئی عالم تھا, اس کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ بھائی میں نے 99 قتل کر دیے, اب مجھے بتاؤ میں کیا کروں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی تم نے اتنے قتل کیے ہیں, تمہاری کوئی توبہ نہیں, جاؤ تم تو جہنم میں جاؤ گے. ایسے اس نے کہا تو وہ ایک دم سے کھڑا ہو گیا, غصے میں, غصہ تو تھا تبھی تو اتنے قتل کیے تھے. تلوار نکالی, اس کی بھی گردن اڑا دیا, وہ ہو گئے پورے 100. کہنے لگا 99 پر ہی مجھے جہنم میں جانا ہے تو پورے 100 کر کے جاؤ نا, اور اس کو بھی مار دیا. چلو جی, اس کو بھی مار دیا, غصہ کم ہوا, پھر ندامت نے آ گھیرا, اب کیا کروں. اب پھر کسی عالم کو ڈھونڈا, تو ایک بہت بڑا عالم تھا, اس نے کہا کہ کیوں نہیں اللہ تجھے معاف کرے گا. بالکل اللہ تجھے معاف کرے گا, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ تو یہ گناہ کی زمین چھوڑ دے. ماحول سے انسان ہوتا ہے نا, گناہ آلود ہوتا ہے, تو ماحول چھوڑ دے اپنا, چلا جا کہیں اور, کسی بستی کا ایڈریس دیا کہ وہاں چلا جا, وہاں نیک لوگ رہتے ہیں. جب تو نیک لوگوں کے ساتھ اٹھے گا بیٹھے گا تو تجھ میں یہ گناہ کی جو ہے نا یہ چیز یہ کم ہو جائے گی, تو وہاں جا. اس نے کہا اچھا میری توبہ قبول ہو جائے گی. اور وہ بڑی شوق سے تیار ہوا, اس نے اپنی سواری پر بیٹھا اور روانہ ہوا. جب بیچ راستے میں پہنچا تو اس کا موت کا ٹائم آ گیا. اسرائیل علیہ السلام آ گئے, انہوں نے روح نکالی, جیسی روح نکالی
تو رحمت کے فرشتے آ گئے اس کی روح لینے کے لیے کہ بھئی یہ جنتی ہے، ہم اس کو جنت میں لے کر جائیں گے، اور عذاب کے فرشتے بھی آ گئے کہ بھئی یہ تو جہنمی ہے، ہم اس کو جہنم کے لیے لینے آ گیا۔ اب فرشتوں کا جھگڑا کہ روح کدھر جائے، پھر سارے حضرت اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے گیا، اللہ آپ فیصلہ بتائیں کہ کدھر لے کر جائیں اس روح کو، جنت میں یا جہنم میں، کس طرف جانا ہے اس کو؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بھئی زمین ناپو، جہاں سے چلا ہے، جہاں پر مرا ہے وہاں تک ناپو، پھر جہاں سے مرا ہے جہاں جانا ہے وہاں تک ناپو۔ دیکھو فاصلہ کس کا زیادہ ہے، اس زمین کے زیادہ قریب ہے جو جہاں سے یہ چلا ہے، یعنی گناہ والی زمین، یا اس زمین کے زیادہ قریب ہے جو نیکی والی زمین ہے جس طرف وہ جا رہا تھا۔ جس زمین کا علاقہ کم ہوگا، جس کے یہ زیادہ قریب ہوگا، یہ انہی میں شمار ہے۔ اب لوگوں نے فرشتوں نے ناپنا شروع کر دیا۔ اچھا جس وقت اس کی روح نکل رہی تھی تو اس کے جسم سے روح نکلنی شروع ہوگی، تو یہ آہستہ آہستہ روح نکلتی پیروں سے نکلی، پھر اوپر آئی، ٹانگوں پر، کمر تک آئی، تو یہ گھوڑے پر سواری نہیں کر سکا، گر گیا زمین پر گرا۔ تو اس نے کیا کیا، اسے پتہ چل گیا کہ میرا مرنے کا ٹائم آ گیا ہے، لیکن توبہ تو کرنی تھی، توبہ کی نیت سے ہی تو نکلا تھا۔ اب اس نے کیا کیا کہ گھسیٹنا شروع کر دیا اپنے آپ کو۔ جب کمر کی سے بھی اس کی روح نکل گئی تو سینے کے بل خود کو اور ہاتھوں کے بل خود کو گھسیٹتا ہوا آگے بڑھنے لگا، پھر آہستہ آہستہ اس کی روح نکل گئی۔ وہ جو گھسیٹتے ہوئے جو تھوڑی سی زمین اس نے کراس کی تھی نا، وہ بس وہی تھوڑا سا فاصلہ اس کو اچھے لوگوں کے پاس لے گیا، اچھی زمین کے قریب کر گیا، ایک بالشت تک اس کے یعنی اس زمین کے قریب ہوا۔ یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو حکم دیا کہ زمین تو سکڑ جا، یعنی چھوٹی ہو جا، تاکہ تیرا فاصلہ کم ہو جائے۔ پھر اس طرح اس کی روح نیک جو فرشتے آئے تھے وہ لے کر چلے گئے۔ تو اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، میرا رب ہے، تو اللہ تعالیٰ تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اس کو نہ کوئی روکنے والا نہ کوئی منع کرنے والا۔ تو نعمتیں جو میرے رب نے دی ہیں وہ تو ہم شمار کر ہی نہیں سکتے، اور باقی کا بیان انشاءاللہ کل کروں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔